اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. صدق الله مولانا العظيم. محترم المقام، امام الاحناف ببلاد الشام، الفقيه العظم، الاستاذ الدكتور الشيخ سعيد محمد اسعد الصاغرجي دامت بركاتكم، المكرم المقري العظيم الشيخ عبد الرحمن الحمامي الدمشقي، محترم المقام حضرت علامہ مولانا حبیب الرحمن صاحب شیخ الحدیث بنگلہ دیش، جملہ اکابر علماء کرام، اساتذہ علم و فن، مفتیان اعظام، فضلاء و خطباء اسلام، خواتین و حضرات و دیگر اہل علم، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم اس عظیم الشان جامع مسجد گمگول شریف برمنگھم میں دورہ بخاری و مسلم کے سلسلے میں حاضر ہیں، اور یہ اس کی پہلی نشست ہے. میں اللہ جل مجدہ کا اس کی اس نعمت اور توفیق پر شکر بجا لاتے ہوئے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر صلاۃ و سلام کا ہدیہ پیش کر کے اس کا توسل کرتے ہوئے بغیر کسی طویل تمہید کے براہ راست اپنے موضوع پر گفتگو شروع کرنا چاہ رہا ہوں. آج کی اس پہلی نشست میں انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی اذن اور توفیق کے ساتھ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نعلین پاک کے تصدق اور خیرات سے میں مکانت الحدیث، حدیث اور سنت، حدیث اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام کیا ہے، اس پر گفتگو کروں گا، کیونکہ اس اہمیت کو واضح کر کے پھر ہم بعد ازاں حدیث نبوی کی تدوین کے موضوع کی طرف آئیں گے انشاءاللہ.
جہاں تک حدیث اور سنت نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مقام، اس کی اہمیت اور اس کی مکانت و درجت کا تعلق ہے، اس پر میرے دروس اور خطابات پہلے ہی ہر روز کیو ٹی وی پر آ رہے ہیں۔ یہ اتفاق ہے کہ میں اس موضوع پر مقام رسالت اور حجیت حدیث و سنت، اس موضوع پر 110 خطاب ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ فقط حدیث و سنت کی حجیت کے موضوع کو ثابت کرنے کے لیے یہ 110 گھنٹے ہیں، ان خطابات کا دورانیہ 110 گھنٹے، اور یہ غالباً 5 مہینے ٹی وی پر چلتے رہیں گے۔ آپ میں سے کئی احباب کا سننے کا معمول ہوگا، اور اگر بعض کے پاس اہتمام نہیں تو اس کی وہ جو سبسکرپشن ہوتی ہے وہ لیں اور اس کو بالالتزام بالاہتمام سنا کریں۔ یہ ایک بڑا عظیم ذخیرہ ہے، اور میں نے اپنی زندگی میں کسی ایک موضوع پر اتنی طویل سیریز خطابات اور دروس کی زندگی میں کبھی بیان نہیں کی۔ تو حدیث اور سنت نبوی کی حجیت، اس کا اتھارٹی ہونا، اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں اور عقلی دلائل کی روشنی میں اور معترضین اور منکرین کے اعتراضات کے محاکمہ اور اس کے جواب کی روشنی میں، یہ ایک طویل ترین علمی سیریز ہے۔ لہذا اس موضوع کے جب 110 گھنٹے کے میں نے خطابات عرض کیے کہ ریکارڈ کروائے ہیں، تو اس موضوع کے درجنوں جہتیں ہیں، حدیث کی اہمیت کو بیان کرنے کی درجنوں بیسیوں جہتیں، اور میں نے اس 110 گھنٹے کی سیریز میں 150 سے زائد آیات قرآنی سے حدیث و سنت نبوی کی حجیت پر استدلال کیا ہے، 150 سے زائد آیات قرآنی کوٹ کر کے، تفسیر کر کے سیاق و سباق کے ساتھ استدلال کیا ہے۔ سو میں نہیں چاہتا کہ بہت سی ان جہتوں کو جو آلریڈی اس وقت آ رہی ہیں ٹی وی پر آج کی نشست میں دہرایا جائے، میں نے اس میں سے صرف ایک گوشے کا انتخاب کیا ہے، یعنی ان بیسیوں گوشوں میں سے فقط ایک پہلو کا انتخاب کیا ہے جسے دورہ بخاری اور مسلم کے افتتاح اور ابتدائی خطبہ اور درس کے طور پر میں بیان کر رہا ہوں، اور وہ یہ پہلو ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث و سنت یہ بھی خود وحی الہی ہے۔ صرف یہ نقطہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث و سنت خود وحی الہی ہے، اور احتجاج کے اعتبار سے، حجت ہونے کے اعتبار سے، شرعی احکام کو ثابت کرنے کے اعتبار سے قرآن اور حدیث نبوی کا مرتبہ ایک ہے، چونکہ دونوں کا سورس وحی الہی ہے۔ میں پھر دہرا رہا ہوں، بڑی علمی اور فنی بات ہے، استدلال میں، استناد میں، احتجاج میں احکام شرعی کے ثبوت کے لیے، ان کے حجت اور ان کے جائز اور مشروع ہونے کے ثبوت کے لیے، کوئی چیز خواہ قرآن سے ثابت ہو یا حدیث نبوی سے ثابت ہو، یہ اصلاً
دونوں کا رتبہ ایک ہے، کیونکہ دونوں کا ماخذ اوریجن سورس ایک ہے، وحی الہی. ہاں جب ان دو کے مابین فرق کیا جاتا ہے فرق مراتب، تو قرآن کا درجہ اول ہے اور حدیث و سنت نبوی کا درجہ اس کے بعد دوسرا ہے. پھر اول مرتبہ قرآن کا ہے اور دوسرا مرتبہ سنت اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. مگر مطلقاً احتجاج کے لیے، جیسے کوئی حکم قرآن سے ثابت ہوتا ہے، اسی طرح اگر اس پر کوئی حدیث نبوی مل جائے تو حکم شرعی ثابت ہو جاتا ہے.